اب ہم کلیان مدرسے کے بالکل سامنے آ گئے ہیں. اس پر دونوں طرف نیلے رنگ کے گنبد ہیں. تتخذوا غالبا سورۃ یاسین لکھی ہوئی ہے. پندرہ سو پینتیس کا بنا ہوا یہ میری عرب مدرسہ جسے میں ابھی تک کلیان مدرسہ کہہ رہا تھا یہ در حقیقت میری عرب مدرسہ ہے. میری عرب مدرسہ اندر کی طرف سے ابھی بھی یہاں دینی تعلیم دی جاتی ہے اور یہ اس وقت سے دینی تعلیم دی جاتی ہے جب ہمارے بزرگان یہاں پڑھایا کرتے تھے. اس مدرسے کے اندر جانا سیاحوں کے لیے ممنوع. بخارا شہر میر عرب مدرسہ یہ ابھی بھی یہاں نماز بھی پڑھائی جاتی ہے اور مدرسے میں تعلیم بھی دی جاتی ہے. کلیان مسجد کے بالکل سامنے میری عرب مدرسہ واقع ہے. میر عرب مدرسہ یہاں پرانے بزرگان ہمارے مدفون ہیں. ابھی ہم نے ان کی قبریں کھلوا کر وہاں فاتحہ پڑھا ہے. اور یہ جس کو میں کلیان مدرسہ کہہ رہا تھا یہ در حقیقت میر عرب مدرسہ ہے. اس کو کلیان مدرسہ بھی کہتے ہیں لیکن اس کا اصل نام پہلے کلیان مدرسہ ہوتا تھا بعد میں اس کا نام میر عرب مدرسہ یعنی عرب والوں کا مدرسہ پڑ گیا. یہ میر عرب مدرسہ عرب کے سادات کا مدرسہ ہے. بہت کم لوگوں کو یہ بات معلوم ہے کہ یہ ہمارے بزرگان نے آ کر یہ مدرسہ یہاں بنایا تھا اور یہاں وہ دین اسلام کی تعلیم دیا کرتے تھے. یہ مدرسہ کلیان مینار کلیان مسجد کے بالکل سامنے اور یہ کلیان مینار کے بالکل پاس واقع ہے. اور اس کے ساتھ ہی یہ بازار ہے جس میں ابھی ہم جائیں گے. ہمارے لیفٹ سائڈ پر یہ سارا بازار ہے. میراب چشمہ میراب. یہ ساتھ یہ بازار ہے. ادھر بھی بازار ہے. یہ ہوئے ہیں ہم ادھر.